बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है सुबह सवेरे। अमरीकी वाइट हाउस में बगावत हो गई है। अमरीकी सदर जो बाइडन से दो टोक और वाज़ेह मुतालबा कर दिया गया। उसके बाद अमरीका और इसराइल में खलबली मच गई है। दूसरी जानिब नाज़रीन, तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान ने रात गए बड़ी गेम डाल दी। ये क्या गेम डाली गई है जिसके बाद इसराइल के बुरे दिनों का आगाज़ होने जा रहा है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और अपने कीमती आरा से हमें आगाह भी करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, इस वक्त हमास और इसराइल के दरमियान जारी जंग में इलाकाई और आलमी सतह पर कुछ बहुत ही गैर मामूली तब्दीलियाँ रुनुमा हो रही हैं और कुछ बहुत बड़ी बड़ी डेवलपमेंट सामने आ रही हैं। नाज़रीन, बज़ाहिर बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि सरफेस लेवल पर नॉर्मल सी नज़र आती हैं, लेकिन नीचे एक बड़ा तूफ़ान बर्पा होता है। यही कुछ इस वक्त गज़ा की सरजमीन पर होने वाले हमलों और उसके बाद इस्लामी ममालिक जो कि काफ़ी ज़्यादा तशवीश का इजहार भी कर रहे हैं, तशवीश भी है, दुख भी है, लेकिन वो मैदान में उतरने के लिए भी तैयार हैं, लेकिन बहुत सारी उनकी मजबूरियां भी हैं। नाज़रीन, अब यूं हो रहा है कि कुछ ऐसे ममालिक जिन पर काफ़ी ज़्यादा तवक्कुआत उम्मत मुसलमा की भी हैं और जो इस चीज़ का दावा भी माजी में करते रहे हैं कि वो उम्मत मुसलमा को एक अलग मुकाम दिलवाएंगे और उम्मत मुसलमा की जो दोबारा से बागडोर संभालेंगे, मेरी मुराद तुर्की से है। या नाज़रीन, तुर्की एक बड़ा मुल्क है और तुर्की की लीडरशिप जो है उसने यहाँ तक पहुँचने के लिए बड़े अहम इक़दाम भी उठाए हैं। उनकी लीडरशिप की बातों में असर व रसूख भी है, लेकिन अब जो मौजूदा हालात हैं, ख़ास तौर पर गज़ा की जंग है, उसमें जो तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान की जानिब से बयानात दिए जा रहे हैं, तो खाली बयानात की तवक्को उम्मत मुसलमान की उनसे बिल्कुल भी नहीं। और नाज़रीन, वो खाली बयानात दे भी नहीं रहे हैं। अब हो क्या रहा है ये मैं आपको बताने जा रहा हूँ। पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान ने कतर के साथ एक अहम मुआहदा कर लिया है जिसके तहत कतर पर हमला, तुर्की पर हमला और तुर्की पर हमला कतर पर हमला कंसीडर होगा। जिसके तहत नाज़रीन, अब आपको अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि तुर्की कर क्या रहा है। तुर्की रशिया के साथ, तुर्की ईरान के साथ, तुर्की दीगर जो इस्लामी ममालिक हैं उनके साथ मुलाकातें कर रहा है। हो क्या रहा है कि अब जो है वो एक अलग से इस्लामी जो इत्तेहाद है उसकी फ़ौज बनने जा रही है, जिसका आगाज़ कतर से कर दिया गया। कतर की बहुत ज़्यादा अहमियत। नाज़रीन, कतर मुल्क छोटा सा है, लेकिन याद रखिएगा कि कोई भी मुस्लिम ममालिक में तनाज़ा दरपेश होता है तो कतर उसमें कलीदी किरदार अदा करता है। वो चाहे वो दोनों ममालिक जैसे कि अमेरिका का अफ़गानिस्तान से इनखला हो, वो वाला मामला हो, या फिर इराक़ का मामला हो, या फिर अभी ये जो यमन वाला तनाज़ा है वो हो, या फिर सऊदी अरब और ईरान के ताल्लुकात के हवाले से हो, या अब जो गज़ा की जंग के हवाले से कतर की जानिब से किरदार अदा किया जा रहा है। तो इससे आपको अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि कतर जो है वो छोटा मुल्क ज़रूर है, लेकिन उसका असर व रसूख इतना ज़्यादा है कि आपकी सोच है। अब कतर की जानिब से तुर्की यानी तुर्की पर हमला कतर पर हमला कंसीडर होगा और कतर पर हमला तुर्की पर हमला कंसीडर होगा। ये बात जहन में रहे। नाज़रीन, अब करने क्या चाह रहा है तुर्की? तुर्की बिल्कुल अकेला मैदान में नहीं उतरना चाहता। जिस तरह से इसराइल और अमेरिका और दीगर जो मगरबी इत्तेहाद है ये मैदान में उतरता है, यानी अपने तमाम ममालिक को लेकर चलता है। यही वजह है कि आज जो है वो छोटा सा मुल्क इसराइल है, लेकिन अमेरिका और मगरबी ममालिक की पुष्टपनाही की वजह से वो बड़े पैमाने पर बदमाशी कर रहा है और मुस्लिम ममालिक बिल्कुल खामोश होकर बैठे हुए हैं। अगर ये ममालिक इसके साथ ना होते तो अभी तक शायद बहुत से इस्लामी ममालिक जो हैं वो इसराइल पर हमलावर भी हो चुके होते। तो यही एक चीज़ है जो कि इस्लामी ममालिक को रिक्वायर्ड है और अब उसका आगाज़ हो गया है। यूं कह लीजिए कि अगर ये अभी वाले मामले के अंदर मसला फ़लस्तीन हल नहीं भी होता तो आने वाले दिनों में इसराइल के बुरे दिनों का आगाज़ हो जाएगा। नाज़रीन, एक तो आलमी सतह पर इसराइल के ख़िलाफ़ माहौल बन चुका है।
عالمی سطح پہ اب دیکھیں اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل جو ہیں انتونیو گوترس، انہوں نے اقوام متحدہ کی تاریخ میں پہلی مرتبہ جو 93 نمبر آرٹیکل ہے اس کے استعمال کے حوالے سے جو اس کی پرمیشن لی ہے، جس کے تحت سلامتی کونسل میں کوئی بھی مسئلہ اس کی توجہ دلانے کے لیے اس کے پاس اختیار ہوگا۔ بظاہر اس کا ملنا مشکل ہے، کیونکہ یہ اختیار اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کو، کیونکہ اس وقت جو ہے وہ سامنے اسرائیل ہے۔ تو ناظرین، ایک تو یہ چیز، دوسری جانب آپ نے یہ دیکھا کہ پوری دنیا کے اندر ایک ماحول بنا، تقریباً کوئی 90% دنیا کی آبادی ہے اس نے اسرائیل سے نفرت کا اظہار کیا۔ ناظرین، آپ دیکھیے کہ اسرائیلی پروڈکٹس کے بائیکاٹ کی صورت میں جو ان کے مختلف برانڈز ہیں ان کو بند کیا جا رہا ہے، ہر طرح سے ان کی مذمت کی جا رہی ہے، ہر طریقے سے ان کو جو ہے وہ پوری دنیا میں بے نقاب کر دیا حماس نے۔ ناظرین، اب کیا ہونے جا رہا ہے؟ ہونے کیا جا رہا ہے کہ مسلم ممالک کی، تمام ممالک کی ایک الگ سے فوج جو ہے وہ بنانے کی اطلاعات ہیں کہ ترکی اس کا آغاز کرنے جا رہا ہے، تاکہ اسلامی ممالک الگ الگ سے نہ پٹیں۔ آپ دیکھیں 6 عرب ممالک نے، جو جتنے بھی آس پاس کے ممالک تھے، انہوں نے جب حملہ کیا اسرائیل کے ساتھ تو 6 دنوں کے اندر انہوں نے گھٹنے ٹیک دیے، اپنے علاقے بھی گنوا دیے، اور آج تک وہ علاقے واپس نہیں لے سکے۔ اب وہ کام ہونا ہے کہ جہاں جہاں پہ مسلم ممالک موجود ہیں، جتنے بھی تمام مسلم ممالک ہیں، وہ اپنی اس کا حصہ بنیں گے۔ ڈیفینیٹلی اس میں بڑی مشکلات ہوں گی۔ امریکہ طیب ایردوغان جو ہے اس کو راستے سے ہٹانے کی بھی کوشش کرے گا، اور وہ ممالک جس طرح سے پاکستان کے اندر اسلامی ممالک کا جو اجلاس ہوا تھا، سربراہی اجلاس، اور اس میں کچھ بڑے فیصلے کیے گئے تھے، تو ان تمام حکمرانوں کو جو ایک بہت بڑا ریولیوشن لانا چاہتے تھے ان کو راستے سے ہٹا دیا گیا۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس ماڈرن ورلڈ کے اندر کیا ان تمام تر سازشوں کا مقابلہ کر کے، ان تمام چیزوں کو فیس کرتے ہوئے مسلم ممالک اپنی ترقی اور عروج کے راستے پر جا سکیں گے نہیں۔ بہرحال ناظرین، آغاز ہو گیا، یہ بات یاد رکھیے گا۔ ترکی اس کے بعد کچھ اور ممالک کو ساتھ ملائے گا اور پھر ایک بڑا سٹیپ لیا جائے گا، یہ بات بھی ذہن میں رہے آپ کے۔ انشاءاللہ بیت المقدس آزاد بھی ہونا ہے۔ اور دوسری جانب ناظرین، ایک اور بڑی خبر آ رہی ہے، اور یہ خبر ہے وائٹ ہاؤس میں بغاوت کے حوالے سے۔ ناظرین، وائٹ ہاؤس کے جتنے بھی ملازمین ہیں، انہوں نے تقریباً 10 ملازمین ہیں وائٹ ہاؤس کے، انہوں نے خط لکھے ہیں اور انہوں نے کہا ہے کہ فوری طور پر اسرائیل جو ہے اس کی پشت پناہی امریکہ بند کرے اور فوری طور پر مستقل جنگ بندی کروائی جائے۔ ناظرین، خط لکھے گئے ہیں امریکی صدر جو بائیڈن کو، اور جو بائیڈن کو کہا گیا ہے کہ ہمارا تعلق جو ہے وہ کسی ایک قوم سے نہیں ہے، کوئی عیسائی ہے، کوئی یہودی ہے، کوئی مسلمان ہے، تو جتنی بھی کمیونٹیز کے لوگ ہیں، کوئی بدھ مت ہے، کوئی کچھ ہے، تو ہمیں اس بات سے غرض نہیں۔ غرض یہ ہے کہ جہاں پہ جو سلاٹر غزہ میں ہو رہا ہے اس کا سارا ذمہ دار جو ہے وہ اسرائیل ہے، اور اس کی پشت پناہی امریکہ کر رہا ہے۔ امریکہ ایک تو فوری طور پر اس کی پشت پناہی بند کرے، دوسرا انہوں نے کہا ہے کہ فوری طور پر اس کو ہتھیاروں کی ترسیل بند کر دی جائے، اور تیسرا یہ ہے کہ اگر اسرائیل کی یہ مانیاں جاری رہتی ہیں تو اس سے قطع تعلق کیا جائے۔ ناظرین، یہ بہت بڑی چیز ہے۔ وائٹ ہاؤس کے اندر اس طرح کی یا اس طرح کا ماحول جو ہے وہ پیدا ہونا، یہ پہلی مرتبہ امریکی تاریخ میں ہوا ہے کہ اسرائیل کی جس کی وہ پشت پناہی کر رہا ہے اس کو چھوڑنے کے لیے امریکہ کی جانب سے، امریکیوں کی جانب سے مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ اور وائٹ ہاؤس کی جو سٹاف ہے، وائٹ ہاؤس کے جو آفیسرز ہیں، آپ یوں سمجھ لیجئے کہ وہ بہت زیادہ اہم چیزیں، یعنی ایک طرف اگر پورا ملک کر رہا ہے تو ایک طرف وائٹ ہاؤس اگر احتجاج کر رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اب جو ہے وہ حالات انشاءاللہ بدلنے والے ہیں۔ دوسری جانب ناظرین، امریکہ بھی پوری دنیا سے احتجاج کی وجہ سے، پوری دنیا سے یہ جو ان کو قرض کیا جا رہا ہے کہ تم اس کی اسرائیل کی پشت پناہی کر رہے ہو، اس سے وہ بھی تنگ آ گیا ہے، اور اب جو ہے وہ ممکنہ طور پہ آنے والے دنوں میں مستقل جنگ بندی بھی ہو جائے گی، اور کچھ اس مسئلے کا پائیدار حل بھی نکلے گا، کیونکہ ان کو اشارے بھی ملنا شروع ہو گئے کہ روس اور چائنا اسلامی ممالک کے ساتھ کھڑا ہے، خاص طور پہ مسئلہ فلسطین میں ان کا بالکل واضح موقف ہے۔ تو اس کے بعد اگر ان دو ممالک نے امریکی سپر پاور کو ختم کرنے کے لیے ایک اسلامک اتحاد جو ہے اس کی سپورٹ کر دی، یہ کولیشن فوج ایک بن گئی، تو پھر اس کے بعد امریکہ کیا دنیا کا کوئی ملک بھی ان کے سامنے نہیں ٹھہر پائے گا۔ ناظرین، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔